ہمیشہ سے طاقت کی علامت رہا ہے۔ دنیا کے تمام مذاہب اسے مقدم جانتے ہیں، لیکن اسلام میں اس کی اہمیت اس لیے بھی بڑھ جاتی ہے کہ آقائے نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبوب سواری تھی۔ شاہ سواری ہمیشہ سے بہادروں کا اعزاز رہا ہے۔ عثمانِ قدیم میں سفر سے جنگ اور بار برداری تک تمام مراحل کے لیے گھوڑے استعمال ہوتے تھے۔ ختمیِ مرتبت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے صحابہ، تابعین، تبع تابعین، اولیاء کرام اور مجاہدین، خصوصاً نامور مسلم جرنیلوں کے حوالے سے گھوڑوں کے متعلق روایات ہماری تاریخ کا سرمایہ ہے۔ گھوڑ سواری، نیزہ بازی، گھوڑوں کا مختلف تقاریب اور ثقافتی میلوں میں رقص ہماری روایات ہیں۔ اپنے اپنے نشانے کے جانے آپ ہوں گے سوا حضرت سلطان باہو رحمت اللہ علیہ کی گھوڑوں سے محبت اور گھڑ سواری کے حوالے کی تاریخ تصوف کے طالب علم کے لیے ہمیشہ خصوصی توجہ کا مرکز رہی ہے۔ آپ کے تھان پر جو گھوڑے موجود تھے، ان کی نسل کے گھوڑے دنیا بھر میں حضرت سلطان باہو رحمت اللہ علیہ کی نویں پشت میں سلطان الفقر حضرت سلطان محمد اصغر علی رحمت اللہ علیہ کے آستانے پر ہی ملتی ہے۔ روایت ہے کہ حضرت سلطان باہو رحمت اللہ علیہ کے والد گرامی حضرت بازید محمد آوان رحمت اللہ علیہ کے پاس ان کے آبائی مسکن وادی سون سکیسر کے شہر انگا میں ایک خصوصی اہمیت کی حامل گھوڑی تھی، جس کا نام سون پری بتایا جاتا ہے۔ اس گھوڑی نے جنگل میں ایک بچے کو جنم دیا تو اس پر جنگل کے شیر حملہ آور ہو گئے۔ اس گھوڑی نے، جس پر حضرت بازید محمد آوان رحمت اللہ علیہ کی خصوصی نظر کرم تھی، شیر کا مقابلہ کر کے اسے مار ڈالا اور اپنے بچے کو بچا کر لے آئی، جس کے بعد سے اس کا نام شین، جس کا مطلب مقامی زبان میں شیر سے لڑنے والی ہے، رکھا گیا۔ اس نسل سے دنیا میں اب جو گھوڑے موجود ہیں، وہ آپ کو حضرت سلطان محمد اصغر علی رحمت اللہ علیہ کے استبل میں ہی دکھائی دیں گے۔ حضرت سلطان محمد اصغر علی رحمت اللہ علیہ کو گھوڑوں سے بہت محبت تھی۔ آپ اپنے عہد کے بہترین گھڑ سوار نیزہ باز تھے۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے اس حوالے سے اپنی تمام خصوصیات اپنے صاحبزادگان کو ویسے ہی منتقل کی جیسے وہ حضرت سلطان باہو رحمت اللہ علیہ سے آپ تک منتقل ہوتی آئی تھی۔ آپ کے جانشین حضرت سلطان محمد علی صاحب، ان کے دونوں بھائی صاحبزادہ سلطان احمد علی اور صاحبزادہ سلطان بہادر عزیز اپنی اپنی جگہ فن گھڑ سواری اور نیزہ بازی میں یکتائے روزگار ہیں۔ آپ کے کلب کے گھوڑے پاکستان میں اس حوالے سے ہونے والی تقاریب میں ہمیشہ نمایاں رہتے ہیں اور انعامات کے حقدار قرار پاتے ہیں۔ بلا شبہ آپ کے استبل پر بندھے گھوڑے تاریخی اہمیت کے حامل اور آپ کی سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے بے پناہ عقیدت کے مظہر ہیں۔ خانقاہ عالیہ حضرت سلطان الفقر رحمت اللہ علیہ پر گھوڑوں کی خصوصی خدمتگار اپنے گھوڑوں کے ساتھ بستر پر سوتے ہیں، جو ان کی گھوڑوں سے خصوصی محبت
اور خانقاہ عالیہ سے عقیدت کی ناقابل فراموش مثال ہے۔ ان فقیروں کی صبح کا آغاز نماز کے بعد ذکر جہری، اور اپنے اپنے گھوڑے کو خرخرا کرنے سے ہوتا ہے، جس کے بعد ہر فقیر اپنے گھوڑے کو کڑیالا چڑھاتا ہے، پیار کرتا ہے، برش کرتا ہے، خرخرا مارتا ہے، منہ دھلاتا ہے اور نمک لگاتا ہے، اور ان کی مزید صفائی کا مکمل اہتمام کرتا ہے۔ جس کے بعد ان پر زین ڈالی جاتی ہے، اور ٹہلائی کے لیے لے جاتے ہیں۔ حضرت سلطان الفقر رحمۃ اللہ علیہ کے آستانہ عالیہ کے تھان پر بندھے یہ گھوڑے اب آپ کے جانشین حضرت سلطان محمد علی کی بابرکت قیادت اور خصوصی نظر کرم سے دربار شریف کی شان میں اضافہ کرتے ہیں۔ سلطان محمد علی صاحب ان کی خدمت، حفاظت اور صحت مندانہ ماحول کا خصوصی خیال رکھتے ہیں۔ آپ کے تھان پر بندھے گھوڑے دیکھ کر یہ احساس ہوتا ہے کہ مسلمانوں نے بحر ظلمات میں گھوڑے کس طرح دوڑائے تھے۔ یوں تو اس آستانہ عالیہ کی بے پناہ روحانی، فکری و علمی اور ملی و قومی خدمات ہیں، اور آج بھی اس آستانے سے قائم ہونے والے علمی، فکری اور تحقیقی ادارے بین الاقوامی سطح پر خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ تک منتقل ہونے والی جہد و جہاد اور شان و شوکت کی مظہر اس عظیم سنت نبوی کو جس انداز میں حضرت سلطان محمد اصغر علی رحمۃ اللہ علیہ اور آپ کے صاحبزادگان نے زندہ و پائندہ رکھا ہوا ہے، وہ اس دور کی ایسی مثال ہے جو اس آستانے کے سوا اور کہیں دکھائی نہیں دی، جس پر آپ کو جتنا خراج عقیدت پیش کیا جائے وہ کم ہے۔